لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں اکثر کہ دوسری شادی کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، آج تفصیل سے سن لیں۔ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ اکثر ساتھی یہ کہتے ہیں اپنی بیویوں کو کہ ہم دوسری شادی کرتے ہیں، دوسری شادی کا ارادہ ہے، تو دوسری شادی والا آدمی ہمیشہ پریشان رہتا ہے۔ کیا آپ نے دو شادیوں کا آدمی کبھی خوش دیکھا ہے؟ حضرت تھانی صاحب نے فرمایا کہ میں اپنے مریدوں کو نصیحت کرتا ہوں کہ دوسری شادی مت کرو، یہ نہیں کہ ناجائز ہے یا گناہ ہے، امت میں استعداد نہیں ہے، طاقت نہیں ہے۔ جس کے اندر چار باتیں ہوں، نمبر ایک بدن کی طاقت ہو، دو مال کی طاقت ہو، تین اس میں دین ہو، وہ دین کو سمجھتا ہو، احساس ہو۔ اس لیے کہ بیویاں تو شور مچائیں گی تو یہ دل برداشتہ ہو جاتا ہے، پھر دوسرے کو ٹائم نہیں دیتا۔ جا یوم القیامت وشقہ امیل، جو دو شادیاں کرے، نکاح کرے اور برابری نہ کرے، چیز اور وقت دونوں کو برابر دینا ہے۔ ملاپ اور دلی محبت ایک کے ساتھ زیادہ، ایک کے ساتھ کم، اس پر پکڑ نہیں، چیز اور وقت برابر دو گے۔ کون دیتا ہے؟ جو تجربہ ہے، جو مشاہدہ ہے۔ تو ویسے بیوی کو بھی تنگ کرتے ہو، بیچاری کو پریشان کرتے ہو، بیوی کو الگ رکھ بھی نہیں سکتے ہو، دو بیویوں کو پیسوں کی طاقت بھی نہیں ہے، بس میں نے دوسری شادی کرنی۔ چوتھی بات کہ اس میں نفسیاتی سائیکالوجی، نفسیاتی طاقت ہو، ول پاور اس کی مضبوط ہو۔ اور آپ انصاف کریں، عورتیں شر کریں گی، لڑائی جھگڑا کرے گی، تو آپ کے دماغ میں اتنی طاقت ہو کہ آپ ان کی باتوں کو دماغ اور دل پر نہ لیں۔ دماغ اور دل پر یہ باتیں ہم لے لیتے ہیں، پھر الٹا ہم بیمار ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، لڑائیاں ہوتی ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں۔ ایک بیوی کو بالکل فتذروها کالمعلقہ، اس کو آویزاں چھوڑ دیتے ہیں، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ آپ کو کس نے کہا تھا دوسری شادی کرو؟ بس دوسری شادی، باقی تفصیلات کچھ معلوم نہیں ہے، تو مت کرو، آرام سے بیٹھ جاؤ، بیویوں کو پریشان نہ کرو، اپنے آپ کو پریشان نہ کرو۔ جو زیادہ شادیاں کرے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں چار شادیاں کرو، اس کے اندر چار طاقتیں میں نے بتا دی: تقوی، بدن کی طاقت، مال کی طاقت، اور ول پاور مضبوط ہو، اور عمر 40 سال سے کم ہو، آدمی زیادہ شادیاں کرے تو اس کو اجازت ہے۔ میری عمر اور تجربے کے مطابق اور پرانے زمانے سے یہی چلا آ رہا ہے کہ جو دوسری شادی کر لیتا ہے وہ پہلی بیوی بیچاری کو چھوڑ دیتا ہے۔ تو اس طرح اپنے گھر کو برباد نہ کرو، اپنی بیوی کو پریشان نہ کرو۔ جو آدمی نظروں کی حفاظت کرے اس کے لیے وہی بیوی انشاءاللہ اچھی ہے۔ نظروں کی حفاظت کرو، ٹچ موبائل کا غلط استعمال نہ کرو۔ پھر اپنی بیوی بری لگتی ہے، کمزور لگتی ہے، نظروں کی حفاظت کرو۔ من نظر الی امرأة اجنبیۃ صب فی عینیہ العنق یوم القیامہ۔ چار طاقتیں آپ میں موجود ہیں تو آپ چار شادیاں کریں، اس میں امن اور سکون ہوگا انشاءاللہ، اور چار گھر آپ الگ الگ دے دیں اور ان کو سہولتیں بھی دے دیں برابر برابر، پھر کر لو۔ تو امیر معاویہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کرو شادیاں، لیکن ضرور یہ بات ہے کہ آخرت میں آپ پکڑے نہ جائیں۔ جا یوم القیامت وشقہ امیل، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ مکہ میں اپنی بیوی ہاجرہ کو چھوڑ کے آ جاؤ، سب سنتے ہیں، اس لیے حج ہے اور زمزم ہے اور ہمارا صفا مروہ میں بھاگنا ہے۔ اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ سارا نے ہاجرہ کو اپنی سوکن کو چھری مارنا چاہی،
تو اللہ نے فرمایا لے جاؤ ورنہ یہ قتل ہو جائے گی سوکن کے ہاتھ۔ تو یہ ایک فطری تقاضا ہے۔ پرانے زمانے میں جی عورتیں بڑی اچھی تھیں، 1000 سال، اور اب عورتیں اچھی نہیں ہیں، یہ بات غلط ہے۔ یہ ایک فطری تقاضا ہے، زیادہ شادی کا بھی تقاضا فطری، اور شریعت نے اجازت دی ہے، یہ فرض واجب سنت موقعہ نہیں ہے، اباحت ہے۔ اور بیویوں کا آپس میں لڑنا یہ بھی فطری، یہ ہوگا جس طرح بہو اور ساس کی لڑائی ہوگی، یہ پرانے زمانے سے چلی آ رہی ہے۔ تو سوکنیں آپس میں لڑیں گی، لیکن سوکنوں کی طرف سب کی توجہ ہوتی ہے، پانچ بھائی کی جو پانچ بھائی ہیں ان کی جو بیوی ہیں آپس میں لڑتی رہتی ہیں، کسی کی توجہ اس کی طرف نہیں جاتی ہے۔ بہرحال میں صرف یہ نصیحت کر رہا تھا کہ اپنے آپ کو اور اپنی بیوی کو پریشانی میں مت ڈالو، اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے۔